व्यूअर्स वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। जैसे कि कल मैंने आपको वीडियो में बताया था कि लिया की बहुत ही ज़्यादा स्टोरीज़ हैं, जैसे कि अली वीर की थी, और वो भी मतलब सब ने कहा कि ये ऐसे, और अली वीर ने एंड सच पे सामने आया। मतलब सच सच सामने आकर एंड पे उसको अपने माँ से माफ़ी मांगनी पड़ी। और ऐसी माफ़ी का क्या फ़ायदा कि जो जिन्होंने सबने उठ के आवाज़ उठाई उसके साथ वो बदतमीज़ी करता रहा, उनको जूते दिखाता रहा है। तो मैं सोचती हूँ कि ऐसी सुलह का कोई फ़ायदा नहीं है कि, और ऐसा रिश्ता भी किसी भी मतलब काम का नहीं होता कि जो माँ बाप का रिश्ता होता है वो बगैर किसी कहे हम लोगों को सुलह करनी चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए। सुलह क्या, हमें माँ बाप अगर कुछ कहीं पे गलत भी है ना तो फिर भी हमें माफ़ी मांगनी चाहिए उनसे, क्योंकि उनका बहुत ही ज़्यादा रुतबा होता है। तो मामा के साथ भी इसी बात के साथ आज मामा के साथ डिस्कस करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का लाखों करोड़ों शुक्र, हम भी ठीक। अल्लाह पाक हमें आपको अपनी खास खास रहमतों में रखे। जी बिल्कुल, जैसा कि परी ने कहा, बिल्कुल सही कहा है। तो वालदैन तो वो हस्ती हैं जो आप लोग तो गलत हो सकते हैं, वालदैन कभी भी नहीं गलत हो सकते, और बेटियां तो बिल्कुल गलत और होती ही कभी नहीं है ऐसी ना। बात होती है कि अगर आपको बुरी लग भी जाए तो माँ बाप को टोको ना, बदतमीजी ना करो, प्यार से बात समझाओ ताकि वो बात को अच्छी तरह से समझें, फिर वो उस चीज़ से करें। हाँ जी बिल्कुल। तो व्यूअर्स, बिल्कुल मैंने यही आपसे बात डिस्कस करनी थी कि बेटियां क्यों नाफरमान नहीं होती, क्योंकि बेटी जब उसकी शादी होती, जब वो माँ बनती है तो उसको इस चीज़ का एहसास होता है। एहसास हो जाता है कि बिल्कुल माँ कैसे बना जाता है, और माँ बनते वक्त कितनी तकलीफ़ें उठाई जाती हैं। फिर इंसान जब औलाद हो जाती है तो इंसान अपने मुंह के निवाले भी औलाद को ही बिल्कुल। खिलाता है, उनके लिए अच्छा पहनना, ओढ़ना, औलाद तो खाना ऐसी होती पीना। है कि अभी मेरी ये बेटी है ना, तो ये पैदा होने से लेके अब माशाल्लाह ये 3 साल की हो गई, और जब भी मैं खाना खाने के लिए बैठती हूँ ना तो इसको उसी टाइम पे मोशन आता है, ये इसने वॉशरूम जाना होता है। तो पहले इसको लेके तो जाना। इसको पहले खाना वहीं पे छोड़ती हूँ, पहले इसको वॉश करके ला के, फिर कभी कभी तो ऐसा दिल होता है कि बंदे का खाने को दिल भी नहीं करता, लेकिन फिर भी तो ड्यूटी है माँ फिर की। भी माँ है ना, करना पड़ता है। तो और जी फिर बिल्कुल, आज हम एक नई स्टोरी के साथ हैं, लिया की। तो मुझे कल इतना अफसोस और दुख हुआ कि जिस वक्त आयशा व्लॉग वाले बेचारे रो पिट के सामान सामान उठा उठा रहे रहे थे थे, अपना। और वो इतना परेशान थे कि उनको मोहल्ले वालों ने आके रोका, उनके हमसायों ने रोका, कि बल्कि उनको सामान नहीं उठाने दिया। तो सलूट है ऐसे मोहल्लेदारों को बिल्कुल। और उनके हमसायों को, और उनकी बेटी नौकर अली वीर और उसकी हुमेरा की, हुमैरा की। उनको लेके वो डॉक्टरों के पास। फिर उज़मा को शर्म नहीं आती? ये हुमेरा को तो आनी नहीं है, क्योंकि अभी उसकी औलाद नहीं मुझे है। तो वही समझ नहीं आ रही कि ये शादी पे गई है, उसके भाई की शादी पे गई है, और जब अब्बास के। पैसे दिए ना तो हाँ, उसने कहा अम्मी जी इन्हें भी ओना ही वरते जिन्ना मैं जिन्ना मैं वरते है। वर्तिया। ठीक ठीक है। है ना। तो मेरी बात सुने, हुमेरा के तो अभी बच्चा नहीं है, चलो उसको कभी इस फीलिंग का पता ही नहीं है। तो ये उज़मा तो माँ बन चुकी है, इसको नहीं पता माँ बनते वक्त कितनी कुर्बानियां दी जाती है। और इसकी माँ अपने मतलब, वो किस तरह इसका बाप आके कह रहा है कि जल्दी जल्दी नाश्ता करो, बाकी सामान पैक करो, हम यहाँ से जा रहे हैं, हम अपनों के सताए हुए जा रहे हैं। आप बिल्कुल। लोगों को शर्म नहीं आती? अलीवीर और उनको तो छोड़ो, जैसे भी उन्होंने लोगों के साथ अच्छा किया बुरा किया, वो एक साइड पे चला गया, अपनी माँ की तो आगोश में चला गया ना। अपनी माँ और बहन को अगला किस तरह लेके बैठा, अल्लाह ताला उसको मुबारक रखे ये दिन। और बिल्कुल जैसे भी है उसने अपनी माँ बहन के साथ सुलह कर ली। तुमने अलीवीर मतलब ये शाहद और उज़मा को चलो शर्म नहीं आ अगर रही उनको इनको देख देख के? के इसने ये लड़ाई झगड़ा किया, अब उसको उनको देख के सुलह कर सुलह ले कर ले। कि चलो जैसे भी है उसने अपने माँ बाप के साथ सुलह हाँ कर ली। अब तो मेरे ख्याल से ये भी किसी चीज़ का वेट करे कि कोई फरिश्ता हाँ आएगा जी, कि इनकी सुलह करवाएगा और ये चर्चे तो इनके होंगे। टॉपिक तो चल गया खुदारा ना। ये चीज़ें छोड़ दे। मुझे तो लगता है लिया में ये सारी ऐसी ही कहानियाँ शुरू हो गई हुई हैं हाँ कि माँ बाप के साथ लड़ो और मनाओ एक दूसरे को, और मुझे अच्छा, तो मुझे समझ नहीं मुझे आ ये रही। नहीं समझ आई कि मैं मतलब, हम तो दूर बैठे, हमने तो इन्हें देखना, तो हमने देखना है ना कौन सच्चा कौन झूठा। मुझे समझ नहीं आ रही, या तो इनके वालिदैन की मतलब तरबियत में कोई कमी बिल्कुल। रह गई है,
تو اگر نہیں تو پھر یہ لوگ غلط ہو گئے ہیں. اولادیں لوگوں کو آج کل دیکھ کی کے گندی آنی ہاں شروع ہو وہ گئی ہیں. خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ وہ پکڑتا وہی صاف کر لیا انہوں نے. اور ایک اور بچی ہے شمائلہ ولاگ, انہوں نے کل میرے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی. تو بالکل جی آپ ہمارے پلیٹ فارم پہ آئیں, بات کر سکتے ہیں. جیسا کہ پنجابی موم نے تو علی ویر سے بھی کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ آ کے ڈسکس کرو, اگر آپ سچے ہو تو آپ پر بھی وہ بات کر اگر اس سکتے نے ہیں. ڈسکس کیا تو کہتے ہیں نا مردہ بولے کفن پڑے. ہاں وہی یہ اس ہے نے ایک کرنا ہی نہیں تھا مثال. کیونکہ وہ سچا تو نہیں اس تھا, نے بولا, پہلی بات تو اس نے ویڈیو نہیں بنائی, بولا جب ہی اس نہیں. نے بولا تو سمجھو کہ اس وہ نے نا کفن پھاڑن کفن والی پھاڑ بات کے کی. اس نے وہ سامنے رکھ چلو وہ تو دیا. اس کو جواب مل گیا نا, اس سے بھی زیادہ بالکل بہترین اس کو جواب مل گیا, ہمیں اس چیز سے نہیں ہے. اب میں اس کو مخاطب ہوں شمائلہ ولاگ سے. جی بالکل بچے آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہو, آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں. ہم تو ان کی ویڈیو دیکھ کے کر رہے ہیں, آپ ہمیں ڈسکس کر سکتے ہو, آپ بات کر سکتے ہو. اگر آپ سچے ہو کسی بات پہ بھی تو بالکل ہم آپ کی بھی بات سنیں گے, آپ کی بھی آواز بنیں گے, بالکل آپ کی سائڈ سے بھی بات کر لیں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھو بیٹے ہم لوگ تو اتنی دور بیٹھے ہوئے ہیں, ہم لوگ تو آپ کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, اس سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کون غلط ہے کون صحیح ہے اور کون کیا کر رہا ہے. تو بالکل آپ بھی بات کرنا چاہتے ہو تو ہم آپ سے بھی بات کر لیں گے. تو بالکل. آپ تیسرے بندوں کا اور میں انتظار مت انسٹا پہ کریں. عنایا خان کے نام سے ہوں, اگر کسی نے بھی سرچ کرنا ہو تو عنایا خان کے نام سے میں انسٹا پہ ہوں. میری بیٹی کی تصویر لگی ہوئی تو وہ سرچ ہاں کر پری سکتے ہیں. ولاگ, جو پری ولاگ ہماری پری ہے اس کی تصویر ہے, تو جس نے بھی بچپن کی. رابطہ کرنا وہ بالکل کر سکتا ہے. تو میں نے انہیں بھی کہا تھا کہ اپنا نمبر میری ویڈیو پہ چھوڑیں. شازیہ غفار لوگوں کو بھی کہا جی تھا بالکل. کہ میری ویڈیو پہ آئیں, کمنٹ میں اپنا نمبر چھوڑیں, پھر میں ان کے ساتھ رابطہ کروں گی. تو جیسی بات ہے تو بیٹے ہم لوگ تو بیٹھے ادھر اس لیے ہیں کہ ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کون سچا ہے کون جھوٹا ہے. تو اگر ہماری آواز اٹھانے سے دو گھر آپس میں مل کے بیٹھ سکتے تو اس سے بڑی کیا بات ہے. اللہ تعالیٰ عظمیٰ کو ہدایت دے اور وہ اپنی ماں تو اور اگر باپ کو وہ سمجھے. عظمیٰ آپ بھی اسی چیز کا ویٹ کر رہی ہیں کہ اب کوئی صلح فرشتہ آئے گا کروائے, تو جی ہم لوگ کہتے ہیں جی صلح پلیز کر لے. آپ صلح کر لیں. ہم لوگ آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں ماں کہ سے ماں بڑھ کے باپ کے باپ سے ساتھ بڑھ کے ایسا کوئی. نہیں کرتے, وہ کیسے پریشان رو رہے ہیں, تو آپ کو خود سوچنا اور وہ چاہیے. اتنا دکھی مطلب ہو رہے تھے کہ ہم اپنوں کی وجہ سے یہ گھر بالکل. چھوڑ کے جا رہے ہیں. آپ سوچیں کہ جو آپ کا وہ چاچو لگتے ہیں کہ پتہ نہیں ماموں لگتے ہیں کفار, ہاں وہ چاچو آپ کے لیے ان کے اتنا چچا. پریشان ہو رہے تھے کہ ہم لوگ ایک ہی گھر میں اکٹھے پڑے بڑے اکٹھے جوان ہوئے, تو وہ اب حال چال پوچھنے سے بھی گئی ہے. ایک ماں سے باپ سے دور کر دیا, ہمارے سے ان کو دور کر دیا. یہ بیٹے کوئی بہت ہی کسی کو بری دور نہیں بات کر ہے. سکتا, ہمیں کوئی کسی سے دور کر سکتا, یہ اپنا اپنا پر اپنے ماما میں کی یہ جو باتیں. ہوتا ہے نا, آپ لوگ جس ہاں دیکھا سوسائٹی میں دیکھی, رہتے ہاں ہو, بالکل. جیسے جیسے وہ سوچتے ہیں کہ یہ چیز شاید اچھی ہے جو یہ کر رہے ہیں, تو ہم لوگ بھی یہ کر کے دیکھیں, ہاں ٹرائی کر بڑا کے فرق, دیکھیں. بالکل بڑا فرق وہ پڑتا ہے. ہے نا لالو چنگیا چنگیا نال یاریاں, کیونکہ بات یہ صحبت کا بہت بڑا اثر کیونکہ ہے. کہتے ہیں کہ جو مچھلی ایک گندی مچھلی تالاب میں ہوگی نا, تو وہ سارا تالاب گندا کر ہاں دے بالکل گی. ایسے ہی گنا ٹھیک جاتا ہے ہے بالکل. کہ ایک گاؤں میں مطلب یہ سٹوری اٹھ گئی ہے نا کہ ماں باپ کو جھوٹا کہہ دو, ذلیل گندا کرنا ہی کر دو, کرنا ہے, ذلیل کر دو, تو سمجھو کہ یہ پورا کرنا اسی ہی طرح کرنا. اب یہ کہانی سٹارٹ اب ہو گئی دیکھیں ہے. نا مبشر صدیق کو ہر بندہ غلط کہہ رہا ہے, غلط بھائی وہ اور بات ہے, کسی کو شارٹ آؤٹ دیتا ہے نہیں دیتا اس کی اپنی مرضی اپنی محنت سے آیا ہے. یا جس طرح وہ اپنے مطلب کہ علاقے میں کہا نہ یہ کون سا لوگوں کی مہمان بالکل نوازیاں کر رہے ہیں, یہ بھی نہیں کر رہے. تو بات یہ ہے کم سے کم اپنے والد کی تو وہ عزت کرتا ہے نا. ماں بالکل. تو انہوں نے دکھائی نہیں ہے لیکن وہ اپنے والد صاحب کی اتنی عزت کرتا ہے, تو والدین کے وہ ساتھ ہی تو انسان کی لگتا ہے وہ پہچان. اس ٹائم پوچھتا ہاں جی ابا جی, ہاں بالکل. وہ ہم لوگ سن کے طرح سے ہاں تو جی اس ابا سے جی. باپ کی دعائیں ہیں نا اس کے ساتھ, بہت بالکل بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ ماں باپ کے ساتھ ہی ہیں. جب تک ماں باپ کی دعائیں ساتھ نہیں ہیں انسان ناکام ہے. تو بالکل عظمیٰ کو سمجھ آ جانی چاہیے علی ویر کو دیکھ کے کہ وہ بالکل. کس طرح تڑپ کے جا کے ماں اور بہن کے ساتھ لپکا ہے, چمٹا ہے, اس نے محبت کی ہے. اور ارم پہ مجھے تو اتنا افسوس ہو رہا ہے نا کہ اتنی محنت سے اس نے کیسے مطلب ویڈیوز بنائی, آج تو کیسے اس کی ڈیلیٹ کروا دی گئی کیونکہ وہ حق پہ نہیں تھی. حق سچ پہ ہوتی تو کبھی بھی نہ ہوتا. اب کل میں اس کی ویڈیو دیکھ رہی جہاں وہ نیل لگوا رہی تھی, لوڈو کھیل رہی تھی, اس پہ بھی اس نے غلطی بات پلے کی ہے. کارڈ پلے. نہیں عورت کارڈ کھیل رہے ہیں, عورت کارڈ, تم بھی تو عورت ہی ہو, تم کیا ہو جو تم عورتوں پہ کھڑی ہو کے بات کر رہی ہو. اچھی عورتوں کے ساتھ تو ساری کائنات کی عورتیں کھڑی ہو گئی ہیں. آپ دیکھو آپ کس جگہ پہ ہو کہ آپ نے غلط باتیں کی, علی کی ماں کو غلط جو بھی کچھ کہتی رہی ہو, تو کوئی عورت تمہارے ساتھ کھڑی ہوئی ہے جس نے کہا ہو کہ بھی ہاں صحیح بات ہے تم نے علی ویر کی ماں کو گندا کیا یا اس کی بہن کو, کبھی نہیں کہا. کیونکہ غلط غلطی ہوتا ہے تو صحیح صحیح ہوتا ہے. تو ہم تو حق سچ کے ساتھ ہیں جی بالکل. شمائلہ ولاگ والوں کو اگر ہمارے ساتھ کوئی بھی بات شیئر کرنی ہے تو ہم حاضر ہیں ان کے لیے بھی.
تو وہ سچے ہوئے تو انشاءاللہ تعالی ہم لوگ ان کی بھی آواز بنیں گے، ان کے بھی ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. تو بالکل انہی باتوں کے ساتھ ہم آگے بہت سی باتیں لے کے آئیں گے، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. انتظار کیجئے گا اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. تو اسی بات کے ساتھ ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی.